अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद करती हूँ सब लोग खैरियत से होंगे, बिल्कुल ठीक ठाक होंगे। वंस अगेन वेलकम ऑन माई चैनल। इट्स बीन टू लॉन्ग कि मैंने काफ़ी देर से कोई वीडियो नहीं लगाई, तो जनाब सुबह सुबह का टाइम था और मैं आज बेसिकली रात को देर से सोई थी और अभी उठते उठते तकरीबन मैंने बजा दिए थे 10:30। खैर सुबह उठी, पहले फजर की नमाज़ पढ़ के दोबारा मैं सो गई थी। उठी हूँ तो मेरा एक पार्सल था, वो मेरा वेट कर रहा था, तो पार्सल मैंने रिसीव किया। और आपको पता ही है, आपकी बहन को एक कीड़ा लगा होता है मोटिवेशन का, जो कि उसी कीड़े के साथ मैं आज फिर आपकी खिदमत में हाजिर हुई हूँ। मेरा नज़ुल हो गया है आज फिर मैं आप लोगों का प्यारा प्यारा सर खाने आ गई हूँ। देखो बात ना यहाँ पे इस तरह से है, क्योंकि मुझे देखो अच्छा लगता है कि जब मैं अपने पैसे से ना अपनी चीज़ खुद ख़रीदती हूँ, जो चीज़ मैं चाहती हूँ मैं ख़रीद रही हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह नज़र बद से बचाए। और माशाल्लाह आपको उन्हें लाज़मी पढ़नी है और दुआ करनी है बहन के लिए। ये छोटी छोटी चीज़ें हैं, ये तो बहुत माइन्यूट सी हैं। मुझे ये लेम्प पसंद आया, कहीं भी मैंने देखा और मैंने इसको ऑर्डर कर दिया और अपने लिए मंगवाया। तो बेसिकली सबसे सीखा क्या, इसमें इस तरह से देखो होता है कि ना हम बहुत सारे लोग हैं ना, इंक्लूडिंग मी, एक टाइम था मैं भी ये कहा करती थी, और लोग कहते हैं कि बस यार किस्मत साथ नहीं देती है। अगर मेरे पास पैसे होते ना तो मैं अपना घर ख़रीद सकती। घर वाले सपोर्ट नहीं करते लेकिन मुझे, और अगर मुझे मौका मिल जाता तो मैं ये कर लेता या कर लेती, तो वो हो जाता। देखो ये ना, मैंने एक दिन अपने आप से सवाल पूछा यार कि क्या वाकई हमारी ज़िंदगी जो है वो सिर्फ किस्मत बदलती है? हमारे अपने डिसीजंस क्या मैटर नहीं करते? हमारे डायरेक्शंस मैटर नहीं करती? हमारा सही और गलत डिसीजन सोच क्या मैटर नहीं करती? प्रॉब्लम ही यहीं पे है कि हम सही वक्त पे सही डिसीजंस कभी लेते ही नहीं हैं। एक बार आप लोग ज़रा खुद भी सोचें कि कितने लोग हर साल ख्वाब देखते हैं। फॉर एग्जांपल लेट्स गो कि मैं चाहती हूँ मेरा वज़न कम हो जाए। जब तक मैं एक्सरसाइज नहीं करूँगी, अच्छी डाइट नहीं लूँगी, हेल्दी फूड नहीं खाऊँगी, वॉक नहीं करूँगी, वज़न कभी कम नहीं होगा। ठीक है, नमाज की पाबंदी करनी है, या फॉर एग्जांपल मैं अपना बिज़नेस पे अल्हम्दुलिल्लाह स्टार्ट कर रही हूँ, तो बिज़नेस शुरू करना है, यूट्यूब चैनल चलो बनाना है, इंग्लिश सीखनी है, अपने आप में कॉन्फिडेंस लेकर आना है, बिज़नेस क्या होने की स्ट्रेटजीज़ होनी चाहिए, सेल नहीं आ रही क्या करना है, लोगों के साथ अच्छी चीज़ शेयर करनी है, पॉजिटिव करनी है, एक ऐसी चीज़ शेयर करनी है जो कि 100 नहीं 1000% रियलिटी बेस पे हो, जो मैं दिखा रही हूँ वो मैं सेल भी करूँ। काफ़ी सारी चीज़ें, ये खाली मेरी बातें करने से नहीं हो गई, ये जब तक मैं उस पे इम्प्लीमेंटेशन नहीं करूँगी, हार्ड वर्क नहीं करूँगी, अच्छी डायरेक्शंस नहीं सोचूँगी, मैं सही फैसले नहीं लूँगी, तो मैं कभी भी नहीं कर पाऊँगी। खाली बातों से देखो कुछ नहीं होता, चंद दिन बस सब कुछ वहीं ख़त्म हो जाता है फिर। लेकिन कभी सोचा कि क्यों खाली हम बातें करते हैं? ख्वाब तो थे मगर फ़ैसला मज़बूत नहीं था ना। ठीक है, जब इंसान वाकई फ़ैसला कर लेता है ना, तो फिर बहाने देखो ख़त्म हो जाते हैं। अगर आप एक मदर हैं तो आप अपने बच्चों के लिए मजबूत बन सकती हैं। अगर आप एक घरेलू खातून हैं तो घर संभालना भी एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है, और अगर आप चाहें तो उसी के साथ अपनी पहचान भी बना सकती हैं। अगर आप एक तालिबा हैं, यानी कि अगर आप एक स्टूडेंट हैं, तो आज की मेहनत कल आपकी आज़ादी बन सकती है। आज़ादी का भी लेकिन आप पे ज़िम्मेदारी होती है कि आपने उसको पॉजिटिव वे में इस्तेमाल करना है। साथ साथ मैं इसकी अनबॉक्सिंग कर रही थी और मेरी मदर भी पास करी हुई थी, वो साथ साथ हल्का फुल्का टीवी लाउंज में चक्कर लगा रही थी, और मैं साथ साथ इसको ओपन कर रही थी और देख रही थी कि कैसे इस सारे को मैंने जोड़ना है, और उसकी तैयारी मैं कर रही थी। देखो दोस्तों, यहाँ पे इस तरह से है कि अगर हम दूसरों की ज़िंदगी देखकर ख़ुद को कम समझने लगते हैं ना, पहली फेलियर हमारा ये होता है, पहली गलती हमारी ये होती है। सोशल मीडिया पर देखो हर चीज़ खूबसूरत तो नज़र आती है, लेकिन हकीकत ये है कि हर इंसान अपनी किसी न किसी जंग से ज़रूर गुज़र रहा होता है, ज़रूर खुद से लड़ रहा होता है। इसलिए ना कहते हैं कि अपनी ज़िंदगी का मुकाबला सिर्फ अपने कल से आपको करना चाहिए, किसी और के आज से नहीं। ठीक है, मतलब ज़ाहिर है इंसान को इंटरेक्शन हो ही जाती है यूट्यूब पे, सोशल मीडिया पे, इंस्टाग्राम, फेसबुक, फ़लाँ व्लॉगर तो ये करती है, फ़लाँ तो ये है, फ़लाँ का ये है। हर इंसान अपनी स्ट्रगल पुट करने के बाद ये स्ट्रगलिंग के ही फेज़ में होता है, तो साथ साथ अपनी चीज़ें हो रही होती हैं। यहाँ पे ना एक वेरी इंपॉर्टेंट बात मेरे माइंड में आई थी कि अक्सर हम कहते हैं कल से शुरू करूँगी, कोई भी काम है ना, तो मैं कहती हूँ फॉर एग्जांपल कि देखो यार आज नहीं, आज मैंने सोचने में टाइम काफ़ी लगा दिया, आज मैंने सोच ली है तो मैं कल करूँगी, और सच में वो कल कभी आती ही नहीं है। उस कल के चक्कर में हम कई कल ज़ाया कर देते हैं, कई अपना टाइम जो वो वेस्ट कर देते हैं, लेकिन वो कल कभी नहीं आती। और फिर हम कहते हैं फ़लाँ ने तो ये लिया हुआ, फ़लाँ ने तो ये पहना हुआ, फ़लाँ तो इतना आगे चला गया। वे आर वी बेसिकली, हम वहीं के वहीं। क्यों? क्योंकि सामने वाले ने सोचा, फिर डिसीजन लिया,
پھر اس پہ ورک کرنا سٹارٹ کیا، اور ہم نے جسٹ سوچا، ڈیسیجن نہیں لیا، یا لے بھی لیا تو اس پہ ورک نہیں کیا. یہ ڈیفرنس ہوتا ہے. اگر آپ کو نا اپنی زندگی بدلنی ہے نا، تو آج کیا ابھی سے اسی لمحے ایک قدم اٹھائیں، چاہے صرف 10 منٹ ورزش کریں. چلیں ہم سٹارٹ کرتے ہیں، پہلے تو ذہن کھولنے کی ضرورت ہے. ایکسرسائز کرتے ہیں، پھر اپنی کوئی بھی فیوریٹ ایکٹیویٹی آپ کر لیں، کوئی بک پڑھ لیں. سب سے بہتر تو قرآن پاک ہے. یا ویسے کوئی آپ دوسری سائڈ پہ جانا چاہتے ہیں، کوئی اچھی بک، پوئٹری والی نہیں، کوئی موٹیویشنل بک پڑھ لیں. آج کل تو امیزون وغیرہ پہ بھی مل جاتی ہوتی ہیں، آپ آن لائن پڑھ لیں. یعنی اپنے خواب کے لیے ایک چھوٹا سا کام ضرور کریں. یاد رکھیں کہ ہمیشہ چھوٹے قدم ہی بڑی منزل تک لے کے جاتے ہیں. آج آپ کا اٹھایا ہوا چھوٹا قدم کل آپ کو بڑی منزل تک لے جائے گا. یہاں پہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ اس کو کرنا کیسے ہے. تھوڑا بہت کیا، لیکن مجھے یہ تھا کہ امی کو میں پنگا نہ لے لوں. پھر میں اندر لے کر گئی، امی کو دیا کہ امی بولا آپ ٹرائی کریں اور آپ اس کو کر دیں. اور کیونکہ میں نے جو ٹرائی کیا مجھ سے نہیں ہو رہا، اور تو میں خیر اپنی مدر کے پاس لے کر گئی، اور انہوں نے بھی مجھے اس میں ہیلپ آؤٹ کیا. دیکھو یار، جو لوگ کامیاب ہوتے ہیں نا، وہ ناکام کبھی بھی نہیں ہوتے. یا اس سے پہلے کبھی وہ یہ نہیں سوچتے تھے کہ ہائے ہم ناکام ہو جائیں گے. یا سوچتے ہوں گے، یقیناً سوچتے ہوں گے، لیکن کبھی وہ پیچھے ہٹتے نہیں تھے، بلکہ وہ ہر ناکامی کے بعد دوبارہ کھڑے ہو جاتے ہیں. اگر لوگ آپ پر ہنس بھی رہے ہیں نا، تو ہنسنے دیں. ان کی ہنسی ہے بھائی، ہنسی آ رہی ہے تو نکلنے دیں، کیونکہ ایک دن وہی لوگ آپ کی کامیابی پر تالیاں بھی بجائیں گے. تو اس لیے ڈی موٹیویٹ بالکل بھی نہیں ہونا. یہاں اپنی زندگی کی ذمہ داری اگر آپ نے خود لینی ہے نا، تو یقین مانیں، اگر آپ چاہتے ہیں کہ ہم اپنی لائف میں کچھ کریں، کچھ اچھا کریں، اپنی ذات کے لیے کریں، سیلف کے لیے کریں. میں اپنی اکثر ویڈیوز میں کہا کرتی ہوں کہ یہاں پہ لڑکیوں کو انڈیپینڈنٹ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. لڑکیوں کا انڈیپینڈنٹ ہونا بہت زیادہ ضروری ہے. ٹھیک ہے، فائنینشلی اسٹیبلٹی، فائنینشلی فریڈم لڑکی کے پاس ہونا چاہیے. اپنا ذاتی بینک بیلنس ہونا چاہیے. آپ کے اپنے والیٹ میں، بیگ میں، پرس میں ہر وقت پیسے ہونے چاہیے. ٹھیک ہے، آپ کے اکاؤنٹ میں بیک اپ پڑا ہونا چاہیے. میں یہ نہیں کہہ رہی کہ آپ کے پاس بہت کوئی لاکھوں میں یا کروڑوں میں جائیدادیں پڑی ہوں، اتنا بینک اکاؤنٹ ہو. ایٹ لیسٹ اتنا ہو کہ اگر آپ نے کچھ بھی اپنے لیے لینا تو آپ کو 10 بار کے 1000 بار نہ سوچنا پڑے، آپ اس کو آرام سے لے لیں. اگر اپنی ذمہ داری لینی ہے تو آپ کو آج سے ہی سٹیپ اٹھانا ہوگا. کسی اور کو الزام دینا آسان ہوتا ہے، لیکن اپنی کمزوریوں کو مان کر آگے بڑھنا ہی دیکھو اصل ہمت ہوتی ہے. آپ سب نے نا آج میرے ساتھ یہاں پہ ایک وعدہ کرنا ہے. آپ اپنی زندگی کا انتظار نہیں کریں گے، بلکہ اپنی زندگی خود بنائیں گے. یاد رکھیں، آپ کی کہانی ابھی تو ختم نہیں ہوئی، ابھی تو شروع ہوئی ہے. شاید یہ سفر ایک نئے باب کی شروعات ہے، ایک نئے چیپٹر کی شروعات ہونے جا رہی ہے. اگر آپ نے آج ایک اچھا فیصلہ کر لیا تو ٹھیک ہے، 1 سال بعد آپ خود کو دیکھیں گے کہ یار پچھلے سال میں نے ایک فیصلہ کیا تھا، پھر فیصلہ کرنے کے بعد اس پہ میں نے ورک آؤٹ کرنا سٹارٹ کیا، تو آج مجھے اس کا پھل ملا. بس آخر میں یہی کہنا چاہوں گی کہ اپنے خوابوں کو صرف سوچیں نہیں، ان کے لیے روزانہ ایک قدم، جسے کہتے ہیں نا کہ ضرور اٹھائیں، آگے بڑھیں ضرور. ٹھیک ہے، اپنے دوستوں سے اور اپنی فیملی کے ساتھ نہ ہی شیئر، دوستوں کے ساتھ تو بالکل بھی نہ کریں شیئر. فیملی کے ساتھ ہاں آپ کر سکتے ہیں اور کرنا بھی چاہیے. ایٹ لیسٹ شیئر کریں، اسٹریٹجیز بتائیں، ڈائریکشنز بتائیں. فیملی کو بھی منوانا پڑتا ہے اپنا آپ. جب تک آپ اپنا آپ منوائیں گے نہیں تو ان کو کیسے، وہ آپ یقین نہیں کریں گے کہ یہ ہمارا بیٹا یا ہماری بیٹی یہ کام کر سکتا ہے. آپ نے ان کو کام کر کے دکھانا ہوتا ہے. ٹھیک ہے، آپ پیرنٹس بھی دیکھتے ہیں کہ بھائی بیٹا تو یا بیٹی باتیں تو کر رہا ہے، کیسے کام آتا ہے، نہیں کام کر کے دکھانا پڑتا ہے. پھر ان کا ٹرسٹ آپ پہ ڈیولپ ہوتا ہے. اور اگر میں یہاں پہ پھر اگین آخر میں کہوں گی کہ ہو سکے تو میری باتوں کو آپ لوگوں نے انڈرسٹینڈ کرنا ہے. جہاں پہ آپ لوگوں کو لگتا ہے کہ مجھے آپ لوگ موٹیویٹ کر سکتے ہیں، تو آپ لوگ ضرور مجھے موٹیویٹ کریں. میری کوشش یہی ہوتی ہے کہ میں اچھی سے اچھی کوئی ایک بات ضرور ایسے کہہ کے جاؤں جس سے آپ لوگوں کا بھلا ہو. کیونکہ ہو سکتا ہے آج سے 2-3 سال پہلے، یا چلو پچھلے سال، یا چلو پچھلے مہینے میں بھی کسی کی ویڈیو دیکھ کر شاید موٹیویٹ ہوئی ہوں گی کہ یار اپنے لیے کچھ کرنا ہے. یوٹیوب پہ چینل بنایا، گھر کے اندر رہ کر، میں 4 دیواری کے اندر رہ کر اپنا ایک چینل بنایا، اس پہ ورک آؤٹ کر رہی ہوں، کام کر رہی ہوں. اینڈ آئی گیس اٹس ناٹ اے بیڈ تھنگ. اور لوگوں کی باتوں پہ رہیں گے تو آپ کبھی آگے نہیں بڑھ پائیں گے، اپنے لیے کچھ نہیں کر پائیں گے. اور کمنٹس بھی آتے ہیں، عجیب و غریب آتے ہیں، سارا کچھ آتا ہے. اگر آپ اتنی اسٹرانگ ہیں نا، آپ کو پتہ ہے میرا کام صاف ہے، میں ایسی کوئی بات نہیں کر رہی ہوں.
یا میں ایسا کوئی کام ہی نہیں کر رہی، کوئی بھی اگر آپ کا کام ہے تو آپ نے خود کو مضبوط بنانا ہے۔ لوگوں کی دیکھو باتیں یا تو آپ کو گرا سکتی ہیں یا آپ کو بہت زیادہ اوپر لے کے جا سکتی ہیں، یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ آپ نے ان کی باتوں کو کس طرح سے اپنے مائنڈ کو ریلیکس رکھتے ہوئے لے کر جانا ہے۔ تھک جاتی ہوں آپ لوگوں کے ساتھ اتنی موٹیویشن باتیں کر کر کے، یہ کوئی میں لکھتی نہیں ہوں سچ میں، بس ٹاپک سوچ لیتی ہوں کہ یار آج کیا ٹاپک ہونا چاہیے، وہ بھی اتنا ٹائم لگتا ہے سوچنے میں، تو خیر سوچ کے پھر اس سچویشن پہ آ جاتی ہوں کہ آپ لوگوں کے ساتھ ڈسکس کروں، شیئر کروں۔ یہ تھی میری آج کی ویڈیو، اور مجھے کمنٹس میں بتائیے گا کہ آپ لوگوں کو یہ لیمپ کیسا لگا، اور انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو ملتے ہیں، خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔